جبکہ نوسٹریڈیمس کے ناقدین کا خیال ہے کہ اس کے بیان کردہ واقعات مختلف ادوار کے حالات کے سانچوں میں ڈھالے جا سکتے ہیں اور وہ مختلف انداز میں پیش کیے جانے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں. یہ درست ہے کہ نوسٹریڈیمس کی تحریروں میں فرینچ، لاطینی اور یونانی الفاظ کے علاوہ فلکیات اور دیگر علوم کے پرسرار استعارے اور تصاویر استعمال ہوئے ہیں، چنانچہ اس کی تحریر کو وضاحت کے ساتھ سمجھنا دشوار ہے. 80 کی دہائی میں اس پر بننے والی فلم دا مین ہو سو ٹمارو، اگر آپ میں سے کسی نے دیکھی ہے تو وہ مجھ سے اتفاق کرے گا کہ اس فلم کے وقت سے لے کر آج تک اس کی بیان کی گئی تمام پیشگوئیاں غلط ثابت ہوئی ہیں، خصوصاً 1985 میں خروج دجال نہیں ہوئی. اگر آپ کسی مغربی ملک کے بک سٹور میں جا کر نوسٹریڈیمس پر کتابیں تلاش کریں تو وہ آپ کو مذاہب کے سیکشن میں نہیں بلکہ نیو ایج کے حصے میں نظر آئیں گی، اور یہ بات عام ہے کیونکہ عام مذاہب بشمول اسلام، عیسائیت اور یہودیت اس بات پر متفق ہیں کہ علوم فلکیات اور دیگر اس قسم کی معلومات کی بنیاد پر مستقبل بینی غلط ہے. اور ابو داؤد کے مطابق ایک حدیث میں تو یہ بھی بیان ہوا کہ جو کوئی نجومیوں پر یقین کرنے لگے گا وہ اللہ کے نبی سے اختلاف کرے گا، اور کچھ حضرات تو نوسٹریڈیمس کو پیغمبر تک کا درجہ دے دیتے ہیں نعوذ باللہ. یہاں نوسٹریڈیمس کے تذکرے کا ایک سبب مجھے اس کی تحریروں میں دجال یا اینٹی کرائسٹ کے بارے میں بیان سے ہوا ہے. اس کی تحریروں کی زیادہ تر انٹرپریٹیشن دجال کا ظہور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سرزمین سے بیان کرتے ہیں، جیسا کہ فلم دا مین ہو سو ٹمارو میں بھی کہا گیا تھا. مجھے یقین ہے کہ یہ تصور ایک منظم منصوبہ بندی کے ذریعے مسلم اور غیر مسلم دنیا میں پھیلایا گیا ہے. یہ وضاحت کرتا چلوں کہ احادیث نبوی میں خروج دجال کا مقام مشرق سے، یعنی عرب کے مشرق سے بیان ہوا ہے جہاں ایران، افغانستان اور پاکستان سمیت دیگر ممالک موجود ہیں. ایک دلچسپ واقعہ 11 ستمبر 2001 کے بعد یہ دیکھنے میں آیا کہ اس سانحے سے متعلق نوسٹریڈیمس کی پیشگوئی مارکیٹ میں لائی گئی، حالانکہ ایسی کوئی بات کبھی اس کی تحریروں میں موجود ہی نہیں تھی. اس کی کتابوں پر گہری نظر رکھنے والوں نے فوراً اس کی تردید شروع کر دی، لیکن مقبول عام تاثر یہی قائم کیا گیا کہ نوسٹریڈیمس صدیوں پہلے اس دہشت گردی کے واقعے سے باخبر تھا. مختلف حکومتیں اور حساس ادارے عوام میں نوسٹریڈیمس کی مقبولیت سے واقف ہیں. دوسری جنگ عظیم کے دوران جرمنز نے نوسٹریڈیمس کی پیشگوئیوں پر مشتمل پمفلٹس فرانس کی سڑکوں پہ گرائے تھے تاکہ وہاں کے لوگوں کے حوصلے پست کیے جا سکے. نوسٹریڈیمس تب سے ایک پروپیگنڈے کے طور پر استعمال ہوتا ہے اور آئندہ بھی غالباً اسے اسی انداز میں استعمال کیا گیا. دجال کے ظہور کی عرب دنیا سے پیشگوئی کے بعد مسلمانوں پر لازم ہے کہ وہ نوسٹریڈیمس سمیت دیگر اس طرح کی تمام سازشوں پر گہری نظر رکھیں. اس موقع پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ اور وقفے کے بعد گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ماہرین فلکیات بھی آج اس نتیجے پر پہنچ رہے ہیں کہ یہ کائنات آخر کار اپنے انجام سے دوچار ہوگی، یعنی قیامت. اگر یہ مغربی سائنسدان 1400 سال پہلے قرآن شریف کا مطالعہ کر لیتے تو شاید پہلے ہی اس نتیجے پر پہنچ جاتے. اس وقت یہ حقیقت تسلیم شدہ ہے کہ زمین پر زندگی محض سورج کے وجود اور اس کی تب و تاب سے ہے، اور سورج کی تباہی نظام شمسی اور ہو سکتا ہے تمام کائنات کی تباہی کا پیش فرما. آئنسٹائن کے نظریہ اضافیت کی مساوات کو جب کائنات پر لاگو کیا جاتا ہے تو اس سے یہ طے ہوتا ہے کہ کائنات لامحدود ہے، کھلی ہوئی ہے اور پھیلتی جا رہی ہے. شاید یہی خیال علامہ اقبال کے ذہن میں تھا، تب انہوں نے یہ شعر کہا کہ یہ کائنات ابھی نا تمام ہے شاید، یہ کائنات ابھی نا تمام ہے شاید، کیا رہی ہے دما دم صدائے کن فیکون. آئنسٹائن کے اس نظریے کے مطابق یہ کائنات
تب تک پھیلتی جائے گی جب تک اس کے تمام مادے کی کثافت یا ڈینسٹی صفر نہ ہو جائے، چنانچہ اس کے بعد یہ خود بخود تباہ ہو جائے گی۔ ایسی کائنات ایک وقت میں بالکل خالی ہوگی، یعنی لامحدود خلا میں مادے کی محدود مقدار کے ساتھ۔ دوسرا نظریہ جو آئنسٹائن کے خیالات سے ہی پھوٹتا ہے وہ یہ کہ کائنات بند، کلوزڈ یا محدود پھیلتی ہے، یعنی یہ ایک غبارے کی طرح پھیل رہی ہے، مگر یہ پھیلاؤ رک جائے گا جیسا کہ غبارے کی سطح ہوا کے بند ہو جانے کے بعد پھیلنا بند ہو جاتی ہے۔ اور جس طرح غبارہ ایک واحد اینٹیٹی میں منہدم ہوتا ہے، اسی طرح کائنات بھی ایک واحد وجود یا ہستی میں منہدم ہو جائے گی، اور بلیک ہولز میں تبدیل شدہ ستارے آپس میں ٹکرا جائیں گے، اور آخر میں صرف ایک بلیک ہول رہ جائے گا جو کائنات کی آخری حالت ہوگی۔